دعا ہے وہ عبادت کا جوہر ہے عبادت کی روح ہے بلکہ یہ کہ اصل عبادت جو ہے وہ دعا ہی ہے لہذا توحید سے دعا لہٰذا تو اللہ کے ساتھ کسی اور کو مت بکا یہ سورہ جن کی آیت ہے یعنی یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ آپ اللہ کو پکار ہی نہیں رہے پکاری رہے اپنے دیویوں کو دیوتاؤں کو اپنی لاد کو عزدہ کو مناد کو حبل کو وہ تو اور دور کی بات ہو گئی ایک ہے شریف الدعا اللہ کو بھی پکار رہے اور کسی اور کو بھی پکار رہے اب وہ کوئی اولیاء اللہ بھی ہو سکتے ہیں کوئی ملائکہ ہو سکتے ہیں کوئی انبیاء کی ارواح ہو سکتے ہیں کسی کو پکارنا پکارنا کسی کا بھی ہوگا لا تجروم اللہ احدا اور یہ در حقیقت ہم جب ہر طقط جو ہے نماز کی نستعین پروردگار ہم صرف تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے اور صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور مانگتے رہیں گے یہ ہمارا قول و قرار ہے یہ ہمارا عہد ہے اللہ کے ساتھ اس کے خلاف نہ ہو کسی کو پکارنے کی اجازت نہیں ہے یا ایک باریک نقطہ سمجھ لیجئے ایک ہے کسی کو پکارنا کسی سے مدد چاہنا کسی سے کسی کام کے اندر جو ہے کوئی امداد کی خواہش کرنا جو کہ ہو دنیاوی جو معمولات ہیں جو عام ہمارے قواعد ہیں ظاہری مادی اسباب و وسائل کے درجے میں وہ شرک نہیں ہے میں کسی کہتا ہوں مجھے ذرا پانی پلا دو یہ بھی ایک دعا ہے استمداد ہے مدد آپ نے مانگی ہے اس سے اپنی ایک ضرورت پوری کرنے کے لیے کہا ہے لیکن کیا ہے یہ کہ کھڑا ہے وہاں رکھا ہوا ہے وہاں پانی ہے اس میں سے پانی لائے گا مجھے دے لو جو ظاہری قوانین طبیعہ جو ہے ان کے دائرے کے اندر اندر کوئی دعا, کوئی دعا کوئی استمداد کوئی استعانت کوئی استغاثہ اس میں کوئی حرج نہیں غیبی اعتبار سے کسی کے ساتھ بھی کوئی دعا کی جائے گی اللہ کے سوا وہ شرک ہے. وہ استدعا ہو استغاثہ ہو استعانت ہو استمداد ہو استنصار ہو کچھ بھی ہو غیبی طور دنیا کے معروف طریقوں میں اور جو ہمارے طبی قوانین ہیں ان کے دائروں کے اندر اندر مدد مانگنا اس میں قطع کوئی شرک نہیں ہے توحید البتہ اس میں بھی ایک باریک نقطہ ہے ایک بزرگ تھے جو فوت ہو گئے انہوں نے یہ بات مجھے جس طرح سمجھائی تھی وہ آج بھی میں ان کا مشکور ہوں دنیا میں عام قائد قانون کے تحت بھی کسی سے کچھ کہنا کہ بھائی میرا یہ کام آپ کر دیجئے آپ کر سکتے ہیں ایک دفعہ کہنا جائز ہے دوسری مرتبہ یاد دلا دینا کہ شاید بھول گئے وہ بھی جائز ہے تیسری مرتبہ کہنا شرک ہو جائے گا اور اس میں الہاؤ زاری کرنا اور خوشامدیں کرنا اور گڑ گڑانا یہ تو شرک ہے نے سمجھا ہے کہ تمہارا کام یہی کر سکتا ہے کام کرنے والا تو اللہ ہے لا صاعل في الحقيقه ولا موصر الا الله حضور نے فرمایا کہ اگر تمہیں جوتا باندھنے کا تسبہ درکار ہو تب بھی اللہ سے مانگو کسی کے سامنے سوال کا جو ہاتھ جو ہے وہ دراز نہ کرو اللہ نے تمہیں ایک عزت نفس دی ہے اس عزت نفس کو دیلا نہ بناؤ کسی کے سامنے جو ہے اپنا ہاتھ پھیلا دینا اپنی عزت نفس کو ختم کرنے رہ ہے مت مانگو کسی سے کچھ لیکن یہ کہ ٹھیک ہے دنیا میں کام چلتا ہے حضور کا شکی شان تو یہ تھی کہ اگر آپ سواری پر ہوتے تھے اور آپ کی چھڑی گر گئی تو سواری کو بٹھا کے اس نے اتر کر چھڑی خود اٹھاتے تھے آپ کسی اپنے ساتھی سے یہ نہیں کہتے تھے کہ میری چھڑی پکڑا دو گئی آپ کی تو غیرت کا عالم جو ہے وہ بہت بلند تھا بہت بلند تھا بہت بلند تھا لیکن دنیا بھی عام طریقے سے یہ کہ ٹھیک ہے بھئی آپ ایک کام ہے آپ کر سکتے ہیں یہ کر دیجئے کہہ دیا ٹھیک ہے میں کروں گا پھر بھول گیا یا کچھ اور ہوا دوسری مرتبہ یاد دہانی کرا دی تیسری مرتبہ جو ہے انہوں نے کہا کہ پھر اس میں شرک کی بو آنے لگتی ہے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے سمجھا ہے کہ اسی کو اختیار حاصل ہے یہی مختدر ہے اسی کو آپ کا کام کرنے کا جو ہے وہ پوری قوت اور قدرت حاصل ہے اور یہ چیز جو ہے یہ شرک کی بو اس میں سے آنی شروع ہو جاتی ہے لیکن یہ ہے معاملہ سارا جو اسباب عادیہ کے تحت اس سے ماوڑا آپ کسی کو نہیں پکار سکتے میں معذرت کے ساتھ ارض کروں گا اگر کسی کے جذبات کو ٹھیس پہنچے آپ شیخ عبدالقادر القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو نہیں پکار سکتے محمد الرسول اللہ کو نہیں پکار سکتے اور واقعہ یہ ہے کہ محمد الرسول اللہ کو تو پکارا بھی نہیں جاتا پکارتے لوگ ہیں زیادہ حضرت علی کو یا علی مدد شرک دیکھیے سب سے بات نکتے کی بتا دوں آپ کو فرشتے کو تو ہم مانتے ہیں نا حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی روح ہے یا نہیں ہے سنتی ہے نہیں ہے حاضر ہے کہ نہیں ہے ناظر ہے کہ نہیں ہے سو اختلاف ہو جائیں گے اختلافات کی تو گنجائش ہے نا فرشتہ ہے یا نہیں ہے وہ تو فرشتہ تو ہے آپ کے دونوں کندھوں پہ بیٹھا ہوا ہے